اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ابن مردوے نے روایت کی ہے کہ تین قسم کے آدمی یعصمہم اللہ تعالی من عذاب القبر، کہ اللہ انہیں عذاب قبر سے محفوظ فرمائے گا، وہ کون سے؟ فرمایا الشہید والمؤذن والمتوفی یوم الجمعۃ واللیلۃ الجمعۃ، فرمایا کہ تین آدمی اللہ انہیں عذاب قبر سے محفوظ فرمائے گا، ایک شہید اللہ اسے عذاب قبر سے محفوظ فرمائے گا، اسے قبر میں کوئی عذاب نہیں دیا جائے گا، اور فرمایا دوسرا وہ شخص مؤذن جو اذان دیتا ہے، مؤذن کو اللہ عذاب قبر سے محفوظ فرمائیں گے، اور تیسرا وہ شخص فرمایا المتوفی یوم الجمعۃ واللیلۃ الجمعۃ، کہ وہ شخص جو جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات میں وفات پاتا ہے اللہ اس سے بھی عذاب قبر کو ہٹا دیتے ہیں۔ یہ اس قدر بابرکت دن ہے کہ اس دن اگر کوئی فوت ہو جائے تو فرمایا اس سے بھی عذاب، اور یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، اس پہ علماء نے رد المحتار میں اور دیگر اصول کی کتب میں بحث بھی فرمائی ہے کہ اگرچہ ان روایات میں بعض روایات ضعیف بھی ہیں لیکن اللہ کی رحمت، اور یہ چونکہ فضائل کی احادیث ہیں، فضائل میں ضعیف روایات کو قبول کیا جاتا ہے۔